آپ یوتھ ناؤ کشیر ہند برہ کن سلیم فاروق صاحب یس مے گڈ ذکر کر کر گزارش ممتاز رشید صاحب تو احواز صدارت مجھے موجود ونکس سن زیز مہمان ہم وتن تو ہم کر دسار بندی تو بیس یہ پیش مکٹ مکٹ نظر تھوت تو بہ کر تہ گزارش اگر تھی کھڑا گھو سا زیادہ اصل ایسن سلیم فاروق صاحب شاباش صاحب Thank you.